السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری کونسل جنرل صاحبہ کا ڈپٹی کونسل جنرل جتنے بھی آپ تمام یہاں پہ احباب کشمیر کے سلسلے میں موجود ہیں آپ سب کا شکریہ ایک بات صرف کہوں گا جو میں نے اپنے تجربے سے سیکھی جو ہمارے مذہب سے ریلیٹڈ ہے کہ کشمیریوں کو ہماری ضرورت نہیں ہے ہمیں ان کی دعاؤں کی ضرورت کشمیری اس وقت اس حال میں ہیں کہ وہ جو بھی اللہ سے مانگیں گے کہیں گے شاید دنیا میں ہم نہ دیکھ سکیں کہ انہیں مل رہا ہے لیکن آخرت میں انہیں مل جائے گا تو اس وقت جو ضرورت ہے وہ ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے کشمیر کے ساتھ کھڑا ہونے ہماری ضرورت ہے اور اگر ہم کشمیر کے ساتھ اسی طرح کھڑے نہ ہوئے جیسے ماشاءاللہ آج تمام پارٹیاں تمام پاکستانی تمام لوگ یہاں پہ اکٹھے ہیں اسی طرح ہم سب کو انشاءاللہ العزیز یہ نعرہ لگانا ہے کہ ہم سب کشمیری ہیں کیوں کیونکہ وہ تو کامیاب ہو رہے ہیں پچھلے اتنے سالوں سے کامیاب ہو رہے ہیں اور دنیا کی نظر میں شاید وہ ناکام ہوں لیکن حقیقت میں وہ ایک کامیاب قوم ہے اس نے ثابت کر دیا ہے کہ کشمیری ایک کامیاب قوم ہے تو میں کوئی قابل نہیں کہ میں ان کے لیے دعا کر سکوں لیکن ہم سب اپنی بخشش کے لیے ضرور کر سکتے ہیں کہ یہ جو غفلت ہم نے اپنے پہ طاری کی ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پہ معاف کرے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سید علی گیلانی صاحب بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور جتنے بھی ہمارے شہداء کشمیر ہیں جتنے بھی کووڈ 19 کے وکٹمز ہیں جتنے بھی ہمارے عزیز و اقارب والدین دنیا سے رخصت ہو گئے اور سب کے لیے دعا کریں اللہم اغفر لی حینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا اللہم من احییته منا فاحیا للاسلام و من توفیته منا فتوفه للایمان یا رب الکریم اس غفلت سے ہم توبہ کرتے ہیں کہ جس غفلت کی وجہ سے آج کشمیر ظلم و بربریت کا شکار ہے یا رب الکریم ہماری توبہ کو قبول کر یا رب الکریم سچے دل سے ہمیں توفیق دے کہ ہم کشمیر کی آزادی کے لیے ان کے حقوق کے لیے یا رب الکریم کوشش کر سکیں یا رب الکریم جو بھی ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہو چکی جن کی وجہ سے ہمارے کشمیری بھائی ابھی تک مظالم کا شکار ہے ہم توبہ کرتے ہیں یا رب الکریم ان کی دعاؤں میں ہمیں شامل کر ہم تو اس قابل نہیں کہ ان کے لیے دعا کر سکیں وہ تو آلریڈی اس مقام پہ پہنچ گئے ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ شہید کو مردہ رسم وہ تو ہمیشہ کے لیے زندہ ہیں ہم لوگ ہیں جو اس وقت زندہ حالت میں بھی مردہ ہیں یا رب الکریم ہمیں بھی زندگی عطا فرما یا رب الکریم جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جتنے ہمارے یہاں دوست احباب بیٹھے ہیں یا رب الکریم ان سب کی جائز حاجات کو پورا فرما غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وأصحابہ اجمعین برحمتہ